السلام علیکم دوستو، میں ہوں عمران اسلم بڈیچر، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل کیٹل اینڈ ڈیری فارم ان پاکستان۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ جانوروں سے متعلق مزید ویڈیوز معلومات انشاءاللہ ہم اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es lo que se llama?